لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. مدنی چینل کے ناظرین, سلسلہ گناہوں کی سزائیں آپ ملاحظہ کر رہے ہیں. آئیے درود پاک کی فضیلت کو شامل سلسلہ کرتے ہیں. دو عالم کے داتا ہاشمی مولا عربی آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے, قیامت کے دن میرے نزدیک زیادہ قریب وہ ہوگا جس نے دنیا میں مجھ پر زیادہ درود پاک پڑے ہوں گے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ. تنبیہ الغافلین میں امام فقی ابو لیث سمرقندی رحمۃ اللہ تعالی علیہ ایک حکایت نقل کرتے ہیں, بغور اس حکایت کو سماعت کیجیے. سیدنا مبارک بن فضالہ رضی اللہ تعالی عنہ حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں, کسی علاقے میں ایک بہت بڑا درخت تھا, لوگ اس کی عبادت کیا کرتے تھے اور اس طرح علاقے میں کفر و شرک کی وبا بہت تیزی سے پھیل گئی. ایک مسلمان شخص کا وہاں سے گزر ہوا تو اسے یہ دیکھ کر بہت غصہ آیا کہ لوگ ایک خدائے واحد عز و جل کو چھوڑ کر اس درخت کی یعنی غیر خدا کی عبادت کر رہے ہیں. چنانچہ وہ جذبہ توحید سے سرشار ہو کر بڑی غضبناک حالت میں کلہاڑا اٹھائے اس درخت کو کاٹنے چلا. اس کے ایمان نے یہ گوارا نہ کیا کہ اللہ تعالیٰ کے سوا کسی اور کی عبادت کی جائے. اسی جذبے کے تحت وہ درخت کاٹنے جا رہا تھا کہ شیطان مردود اس کے سامنے انسانی شکل میں آیا اور کہنے لگا, بھائی تو اتنا غضبناک کیوں ہے اور کہاں جا رہا ہے؟ اس مسلمان نے جواب دیا, میں اس درخت کو کاٹنے جا رہا ہوں جس کی لوگ عبادت کرتے ہیں. یہ سن کر شیطان مردود نے کہا, جب تو اس درخت کی عبادت نہیں کرتا تو دوسروں کا اس درخت کی عبادت کرنا تجھے کیا نقصان پہنچائے گا, تو اپنے ارادے سے بعد آ جا اور واپس چلا جا. اس مسلمان نے کہا, میں ہرگز واپس نہیں جاؤں گا. معاملہ بڑا اور شیطان نے کہا, میں تجھے وہ درخت ہرگز کاٹنے نہیں دوں گا. چنانچہ دونوں میں کشتی ہو گئی اور مسلمان نے شیطان کو پچھاڑ دیا. پھر شیطان نے اسے لالچ دیتے ہوئے کہا, اگر تو اس درخت کو کاٹ بھی دے گا تو تجھے اس سے کیا فائدہ حاصل ہوگا؟ میرا مشورہ ہے کہ تو اس درخت کو نہ کاٹ. اگر تو ایسا کرے گا تو روزانہ تجھے اپنے تکیے کے نیچے سے 2 دینار ملا کریں گے. وہ شخص شیطان کی اس لالچ بھری باتوں میں آ گیا اور 2 دینار کی لالچ میں اس نے درخت کاٹنے کا ارادہ ترک کیا اور واپس گھر لوٹ آیا. پھر جب صبح بیدار ہوا تو اس نے دیکھا کہ تکیے کے نیچے 2 دینار موجود تھے. دوسری صبح ہوئی تو اس نے تکیہ اٹھایا تو وہاں 2 دینار موجود نہ تھے. اسے بڑا غصہ آیا اور کلارا اٹھا کر پھر درخت کاٹنے چلا. شیطان پھر انسان کی شکل میں اس کے پاس آیا اور کہا, کہاں کا ارادہ ہے؟ وہ کہنے لگا, میں اس درخت کو کاٹنے جا رہا ہوں جس کی لوگ عبادت کرتے ہیں. میں یہ برداشت نہیں کر سکتا کہ لوگ غیر خدا کی عبادت کریں, لہذا میں اس درخت کو کاٹ کر ہی دم لوں گا. شیطان نے کہا, تو جھوٹ بول رہا ہے, اب تو کبھی بھی اس درخت کو نہیں کاٹ سکتا. چنانچہ شیطان اور اس شخص کے درمیان پھر سے کشتی ہوئی. اس مرتبہ شیطان نے اس شخص کو بری طرح پچھاڑ دیا اور اس کا گلا دبانے لگا. قریب تھا کہ وہ شخص مر جاتا. اس نے شیطان سے پوچھا, یہ تو بتا کہ تو ہے کون؟ شیطان نے کہا, میں ابلیس ہوں اور جب تو پہلی مرتبہ درخت کاٹنے چلا تھا تو اس وقت میں نے ہی تجھے روکا تھا, لیکن تو مجھ پر غالب آ گیا تھا اس لیے کہ اس وقت تو اللہ کے لیے وہ کام کر رہا تھا, اور آج جو تو درخت کاٹنے جا رہا ہے اور میں تجھ پر غالب آ گیا ہوں, وہ اس لیے کہ آج تیرا یہ غصہ اللہ کے لیے نہیں ہے. مدنی چینل کے ناظرین, اس حکایت میں دراصل اخلاص کی اہمیت کو سمجھایا گیا ہے اور
عربی کا مقولہ ہے کہ الاشیاء تعرف بازدادها، کہ چیزیں جو ہے وہ اپنی زدوں کے ساتھ پہچانی جاتی ہے۔ تو ہم نے اخلاص کے بارے میں یہ حکایت بیان کی، حالانکہ ہمارا سلسلہ گناہوں کی سزاؤں کے بارے میں۔ تو اخلاص کا جو اپوزٹ ہے وہ ہے ریاکاری، دکھاوا کرنا، اور آج ہمارا موضوع ریاکاری کی سزا ہے۔ ریاکاری کیا ہے؟ آئیے ریاکاری کی تعریف سنتے ہیں تاکہ ہمیں ریاکاری سے بچنے کا ذہن بنے۔ دعوت اسلامی کے اشاعتی ادارے مکتبۃ المدینہ کی مطبوعہ کتاب ریاکاری کے صفحہ نمبر 7 پر ریاکاری کی یہ تعریف لکھی ہے کہ اللہ کی رضا کے علاوہ کسی اور نیت یا ارادے سے عبادت کرنا۔ ریاکاری معنی دکھاوا کرنا، اور ریاکاری کا مرض ایک ایسا مرض ہے کہ جو یہ باطنی گناہوں میں سے ہے۔ انسان جب ریاکاری میں مبتلا ہوتا ہے تو اسے اپنی عبادتیں بھلی معلوم ہوتی ہیں اور وہ اپنی عبادتوں کا اظہار چاہتا ہے۔ ریاکاری کا انجام کتنا برا ہے، آئیے اس بارے میں روایتیں سنتے ہیں اور عبرت حاصل کرتے ہیں۔ چنانچہ نبی کریم رؤوف الرحیم علیہ الصلاۃ والسلام کی بارگاہ میں ایک شخص آیا اور اس نے عرض کی کہ کل بروز قیامت کون سی چیز نجات دلائے گی؟ تو آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالی کے ساتھ بد دیانتی نہ کرنا۔ تو اس نے پھر عرض کیا کہ بندہ اللہ تعالی سے کیسے بد دیانتی کرتا ہے، یہ کیسے ممکن ہے کہ بندہ اللہ کے ساتھ بد دیانتی کرے؟ تو رسول اکرم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، اس طرح کہ تم کوئی ایسا کام کرو جس کا حکم تمہیں اللہ اور اس کے رسول نے دیا لیکن تمہارا مقصود اللہ کی رضا کا حصول نہ ہو، لہذا ریاکاری سے بچتے رہو، کیونکہ یہ اللہ تعالی کے ساتھ شرک ہے، اور قیامت کے دن ریاکاروں کو لوگوں کے سامنے چار ناموں سے پکارا جائے گا۔ وہ چار نام کیا ہے؟ یعنی اے بدکار، اے دھوکے باز، اے کافر، اے نقصان اٹھانے والے، تیرا عمل خراب ہوا، تیرا اجر برباد ہوا، لہذا آج تیرے لیے کوئی حصہ نہیں۔ اے دھوکہ دینے کی کوشش کرنے والے، اب تو اپنا ثواب اس کے پاس جا کر تلاش کر جس کے لیے تو نے عمل کیا تھا۔ کتنی عبرتناک روایت ہے کہ بندہ عبادتیں کرے، ریاضتیں کرے، نمازیں پڑھے، روزے رکھے، گرمیوں میں روزے رکھ کر تکلیفیں برداشت کرے، سردیوں کی راتوں میں اٹھ کر تہجد پڑھے، قرآن کی تلاوت کرے، یہ تکلیفیں برداشت کرے اور مقصود اللہ کی رضا نہ ہو، اللہ تعالی کی بارگاہ میں مقبولیت نہ ہو بلکہ لوگوں کو دکھانا ہو، لوگوں کو سنانا ہو کہ میرا یہ عمل لوگوں کو پتہ چلے اور لوگ میری اس وجہ سے تعریف کریں، میں عبادت گزار مشہور ہو جاؤں، میں روزے دار لوگوں میں مشہور ہو جاؤں، میں اس بات سے معروف ہو جاؤں کہ لوگ کہیں کہ رات میں اٹھ کر تہجد پڑھتا ہے۔ اگر اللہ کی رضا پیش نظر نہ ہو اور وہ عمل ریاکاری کی نظر ہو جائے تو کتنی عبرت کی بات ہے کہ قیامت کے دن اس شخص کو اس طرح پکارا جائے گا، اے دھوکے باز۔ ذرا غور کریں، واقعی یہ دھوکہ نہیں تو کیا ہے؟ اگر معاذ اللہ عز و جل ریاکاری کے گناہ میں مبتلا ہے تو اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے ہیں، اے بدکار، یہ کہا جائے گا۔ آج دنیا میں اگر ہم کہیں جا رہے ہو، کوئی ہمیں پیچھے سے پکار کر کہے، اے بدکار آدمی، ارے دیکھو تو صحیح، وہ بدکار جا رہا ہے، کتنا برا لگے گا، کتنا برا لگے گا، یار مجھے بدکار کہہ دیا۔ مگر قیامت میں جب یہ کہا جائے گا کہ اے بدکار، تو اس وقت کیا کیفیت ہوگی؟ وہاں لوگوں کو کیسے منہ دکھائیں گے؟ شرم کا کیا حال ہوگا؟ اللہ تبارک و تعالی کی بارگاہ میں کیا جواب دیں گے؟ پھر یہ کہہ دیا جائے، اے خسارہ اٹھانے والے، اے نقصان اٹھانے والے، گویا کہ عمل پاش پاش ہو گیا۔ قابل عبرت ہے، غور طلب بات ہے۔ یہی نہیں، ریاکاری کی تباہ کاریاں بہت زیادہ ہیں۔ شہنشاہ خوش خصال، محبوب رب ذوالجلال، بی بی آمنہ کے لال صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالی نے ہر ریاکار پر جنت کو حرام کر دیا ہے، اور ریاکار کے لیے جہنم کا عذاب، پھر جہنم بھی ریاکار سے پناہ مانگے، وہ کیسے؟ حدیث سنیے، المعجب الکبیر کی
حدیث نمبر 12803 ہے، نبی مکرم نور مجسم شاہ بنی آدم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بے شک جہنم میں ایک وادی ہے جس سے جہنم روزانہ 400 مرتبہ پناہ مانگتا ہے، 400 بار اللہ تعالیٰ نے یہ وادی امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ان ریاکاروں کے لیے تیار کی جو قرآن پاک کے حافظ، غیر اللہ کے لیے صدقہ کرنے والے، اللہ تعالیٰ کے گھر کے حاجی اور راہ خدا میں نکلنے والے ہوں گے۔ ذرا اس روایت پر غور فرمائیے، قرآن پاک کا حفظ کرنا کتنی بڑی سعادت ہے، راہ خدا میں نکلنا کتنی بڑی سعادت ہے، حج کرنا یہ کتنی بڑی عبادت ہے، مگر یہ ساری باتیں قیامت کے دن ہمارے منہ پر اللہ نہ کرے مار دی جائیں۔ کس وجہ سے؟ ریاکاری کی وجہ سے، کہ عمل اللہ کے لیے نہیں کیا اور ریاکار سے جہنم بھی پناہ مانگتا ہے۔ آئیے ایک اور روایت سنیے، چنانچہ نبی مکرم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے، جو شہرت کے لیے عمل کرے گا اللہ تعالیٰ اسے رسوا کرے گا، اور جو دکھاوے کے لیے عمل کرے گا اللہ تعالیٰ اسے عذاب دے گا۔ اور کون ہے جو اللہ کے عذاب سے بچا سکے؟ کون ہے جو اللہ تعالیٰ کے عذاب سے ہمیں محفوظ رکھ سکے؟ بندہ اگر ریاکاری کرے تو حدیث میں فرمایا کہ دکھاوے کے لیے عمل کرنے والے کو اللہ تعالیٰ عذاب دے گا۔ ہم اللہ تعالیٰ سے اس کی پناہ مانگتے ہیں، اس کے عذاب سے پناہ مانگتے ہیں کہ اللہ ہمیں لمحہ بھر بھی جہنم میں داخل نہ فرمانا۔ اور پھر جو لوگوں کو خوش کرنے کے لیے عبادتیں کرتے ہیں، مشقتیں جھیلتے ہیں، ہاں بعض اوقات ہوتا ہے کہ لوگوں کو دکھانے کے لیے جب عمل کیا جاتا ہے تو اس میں بڑی بڑی تکلیفیں بھی آسان لگتی، سہل لگتی ہیں، مگر جب لوگوں کو دکھانے کے لیے تکلیفیں برداشت کی جاتی ہیں تو اس کا عذاب تو ذرا دیکھیے۔ ریاکار کے بارے میں، جب ریاکار قیامت کے دن آئے گا تو خالی کا خالی ہاتھ رہے گا۔ چنانچہ حدیث پاک میں ہے، حلیت الاولیاء کی حدیث ہے، حدیث نمبر 1732، نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالی کسی طالب شہرت، ریاکار اور لہو و لعب میں پڑے رہنے والے کا کوئی عمل قبول نہیں کرے گا۔ الترغیب والترہیب کی حدیث نمبر 54 ہے، تاجدار رسالت شہنشاہ نبوت صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالی اس عمل کو قبول نہیں کرتا جس میں رائے کے دانے کے برابر ریا ہو، دکھاوا ہو۔ تو رات کی پڑھی گئی تہجدیں، سردی کے موسم میں رات کو پڑھے گئے نوافل ریاکاری کے لیے تھا۔ تو غور کرنا چاہیے کہ جب قیامت میں جائیں گے کہ ہم نے اتنے اعمال کیے ہیں، اور وہ سارے اعمال برباد ہو جائیں اور یہ اعلان کر دیا جائے کہ جو تم نے اعمال کیے ہیں وہ کوئی بھی قبول نہ کیے گئے، تو اس وقت کیسی رسوائی ہوگی، کیسی حسرت ہوگی، کس قدر ندامت ہوگی کہ ہمارا سارا کیا عکارت گیا، ہمارے سارے اعمال برباد گئے۔ ریاکاروں کے لیے نہایت عبرتناک روایت ہے، شہنشاہ مدینہ قرار قلب و سینہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قیامت کے دن لوگوں کو جنت میں لے جانے کا حکم دیا جائے گا۔ اب آپ ذرا تصور کریں، قیامت کا میدان ہے اور اعلان کیا جا رہا ہے کہ فلاں فلاں کو جنت میں لے جاؤ، یہاں تک کہ جب وہ جنت کے قریب پہنچ کر اس کی خوشبو سونگیں گے اور جنت کے محلات اور اہل جنت کے لیے اللہ کی تیار کردہ نعمتیں دیکھیں گے تو آواز آئے گی، انہیں لوٹا دو کیونکہ ان کا جنت میں کوئی حصہ نہیں۔ تو وہ ایسی حسرت سے لوٹیں گے کہ جیسی اولین و آخرین نے نہ پائی ہوگی۔ پھر وہ عرض کریں گے، یا رب عز و جل، اگر تو وہ نعمتیں دکھانے سے پہلے ہی ہمیں جہنم میں ڈال دیتا تو یہ ہم پر زیادہ آسان ہوتا۔ تو اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرمائے گا، بدبختو، میں نے ارادہ کیا تھا کہ تمہارے ساتھ ایسا ہی کیا جائے، جب تم تنہائی میں ہوتے تھے تو میرے ساتھ اعلان جنگ کرتے، اور جب لوگوں کے سامنے ہوتے تو میری بارگاہ میں دوغلے پن سے حاضر ہوتے، نیز لوگوں کے دکھلاوے کے لیے عمل کرتے، جبکہ تمہارے دلوں میں میری خاطر اس کے بالکل برعکس تھا، لوگوں کی عزت کرتے
اور میری عزت نہ کرتے، لوگوں کے لیے عمل چھوڑتے، میرے لیے برائی نہ چھوڑتے، آج میں تمہیں اپنے ثواب سے محروم کرنے کے ساتھ ساتھ اپنے عذاب کا مزہ بھی چکھاؤں گا۔ اللہ تعالی ہمارے اعمال صالحہ کو قبول فرما کر ہمیں ریاکاروں کی فہرست سے نکال کر اخلاص کی دولت عظیمہ عطا فرمائے۔ آمین۔ بجاہ النبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم۔